یہ تو اب بھرتی ہو گیا ہے اور وہ پراپر بھرتی ہے, میرٹ پہ ہے, تھرو پراپر چینل ہے, تو اس کو ہم کچھ نہیں کہیں گے. لیکن اب یہ جو انٹرم گورنمنٹ آئی ہے اس کے اندر ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا بھرتی کرنے کا, کوئی 1800 بندہ انہوں نے بھرتی کر دی ہے. وہ جو وظیفے لگا کے انہوں نے کوٹے دے دیے مختلف پارٹیوں کو کہ 5 منسٹر تمہارے, 4 تمہارے, 3 تمہارے, 6 تمہارے, یہ جو کھاتا انہوں نے کیا ہے اور انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے اور بندے بھرتی کر دیے ہیں. تو میں تو ایسے بندوں کو تنخواہ دینے کے لیے نہیں بیٹھا یہاں پر. میں کیوں ایک غیر قانونی کام کو سپورٹ کروں؟ اس پہ اگر ان لوگ پریشر دیں گے تو جائیں ان کے پاس جنہوں نے غیر قانونی کام کیا ہے. میرا تو کام اس سے نہیں ہے, تو میں نکالوں گا ان کو. اس کے لیے میں تیار ہوں کہ میرے خلاف کوئی پروٹیسٹ کرتا ہے ایک دفعہ نہیں 100 دفعہ کرے. یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے. میں اس کا اس وقت عمران خان کا لگایا ہوا, اللہ اور اللہ کی طرف سے لگایا ہوا ایک امین ہوں. میں نے امانت میں خیانت نہیں کرنی, میں نے امین بننا ہے. اس کے لیے میں پریشر بھی لوں گا. اور جو غیر قانونی بھرتیاں ہوئی ہیں, جو غیر قانونی پروموشنز ہوئی ہیں, کس وجہ سے ہوئی ہیں, اس کے بھی ایکشن انشاءاللہ ہو رہا ہے. سارا ڈیٹا ہم کلیکٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو غیر قانونی بھرتیوں کا جو پروسیس ہے یا کوئی غیر ضروری بھرتیوں کا پروسیس ہے وہ انشاءاللہ نہیں